अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। मैं आज की कहानी कैसे बयान करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि इस कहानी ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए हैं। खास करके मेरी आज दरखास्त है कि ये कहानी बच्चे न सुने। इस कहानी को सुनने के बाद हो सकता है कि आपका खून खौल जाए, हो सकता है कि ये कहानी सुनने के बाद आपकी राय अलग अलग हो। इसलिए पूरी कहानी सुनने के बाद आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें कि ऐसे हालात में, ऐसी सिचुएशन में, ऐसे मामले में बाप को क्या करना चाहिए और बेटी को क्या करना चाहिए था। मैं ये देखना चाहता हूं कि आप लोग क्या सोचते हैं ऐसे मामलात को लेकर और ऐसे हालात को लेकर। लेकिन ये कहानी सुनने से पहले और ये कहानी शुरू करने से पहले मैं ये दो लाइन आपको सुनाना चाहता हूं कि निहत्ते आदमी पर बढ़कर खंजर तान लेती है, मोहब्बत में न पड़ जाना मोहब्बत जान लेती है। सरे मख्तल बिखर जाते हैं इसमें डूबने वाले, मोहब्बत हर कदम पर खून का तावान लेती है। ये कहानी मेरठ उत्तर प्रदेश की है और बिल्कुल सच्ची और ताजी घटना है। हफ्ता 10 दिन पुरानी है। 12 अगस्त 2022 का दिन था। कुछ बच्चे कचरा चुन रहे थे। कचरा चुनते चुनते एक बच्चे को एक पोटला नजर आया। बच्चा उस पोटले को लेने के लिए भागा। उसे लगा कि कुछ अच्छा और ज्यादा सामान आज हाथ लगा है। उस पोटली को खोलने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन वो पोटली बहुत टाइट बांधी हुई थी। सब बच्चों ने मिलकर उस पोटली को खोला। पोटली खुलते ही बच्चों ने जो देखा तो वो हैरान हो गए। उनकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि उस पोटली में बिना गर्दन की एक लाश थी, वो भी एक लड़की की लाश। काली जींस और एक टॉप उस लड़की की लाश पर था। लोगों ने फौरन उसका वीडियो बनाया। देखते ही देखते वो वीडियो वायरल हो गया। पुलिस को खबर दी गई या पुलिस को खबर हो गई। पुलिस ने बॉडी को अपने कब्जे में लिया और पोस्टमार्टम किया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में सिर्फ इतना पता चला कि लड़की के साथ कोई मारपीट नहीं की गई है, कोई हाथापाई नहीं हुई है और न उस पर, उसके बदन पर कोई चोट का निशान था। बस उस लड़की का गला काट दिया गया था। लेकिन ये लाश किस लड़की की थी, कौन थी ये लड़की, ये पता नहीं चल पा रहा था, क्योंकि सर्दी नहीं मिला था। पुलिस के समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे इस लाश का सर तलाश किया जाए और कहां तलाश किया जाए। बहरहाल पुलिस अपनी तहकीकात में लगी हुई थी। 3-4 दिन के बाद पुलिस को एक अनजान नंबर से फोन आता है। फोन करने वाला बताता है कि वसीम सैफी नाम का एक लड़का है जो अपनी माशूका को, अपनी महबूबा को 2-4 दिन से तलाश कर रहा है, लेकिन वो मिल नहीं रही है। उस माशूका का जो एड्रेस है वो फला फला गली और फला फला घर में वो रहती है। इतना कहकर फोन काट दिया जाता है। पुलिस ने उस फोन कॉल को हल्के में नहीं लिया, बल्कि उस कॉल को उन्होंने बहुत सीरियसली लिया और उस फोन कॉल पर जो एड्रेस बताया गया था, पुलिस उस एड्रेस, उस पते पर पहुंच जाती है। पुलिस को जो पता बताया गया था वो शालीमार गार्डन के एक कॉलोनी का बताया गया था। पुलिस उस घर में पहुंचती है और आपको पता है वही घर जहां पुलिस पहुंचती है वही घर उस सरकटी लड़की का था। पुलिस घर में पूछताछ करती है। घर में जो पेरेंट्स मिलते हैं, जो माँ बाप मिलते हैं, उनसे पुलिस पूछती है कि आपकी कोई बेटी है, तो घर से जवाब मिलता है कि हाँ, हमारी एक बेटी है जिसका नाम सानिया कुरैशी है। पुलिस कहती है कि इस वक्त आपकी बेटी कहाँ है, हमें उससे बात करनी है। माँ बाप बहाने बनाने लगते हैं कि वो खाला के घर गई है, वो यहाँ पर नहीं है। तो पुलिस कहती है कि ठीक है, आप अपनी बेटी को फोन लगाएं और हमारी बात कराएं। लेकिन सानिया का बाप बहाने बनाने लगता है, गोल मोल बातें करने लगता है। बस वहीं पर पुलिस का शक यकीन में बदल जाता है। पुलिस सानिया के बाप को हिरासत में ले लेती है
اور سختی سے پوچھ تاچھ کرتی ہے۔ سختی کرنے کے بعد باپ نے، ثانیہ قریشی کے باپ نے جو خلاصہ کیا اسے سن کر آپ سن ہو جائیں گے، آپ کو یقین نہیں ہوگا، آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا۔ ثانیہ کے باپ نے جو خلاصہ کیا وہ یہ تھا کہ 7 سال پہلے ہم میرٹھ کے شہزاد کالونی میں رہنے کے لیے آئے تھے۔ ہمارے پڑوس میں ایک عمران نام کا شخص رہتا تھا، اس کا ایک بیٹا ہے وسیم سیفی۔ چونکہ ہمارا پڑوسی تھا تو ہمارے گھر کے تعلقات اچھے تھے، آنا جانا لگا رہتا تھا۔ پھر ایک دن وسیم سیفی کا میری بیٹی کے ساتھ چکر چل گیا، یعنی افیئر ہو گیا۔ دونوں ایک دوسرے سے بے انتہا محبت کرنے لگ گئے۔ میری بیٹی بھی وسیم سے شادی کرنا چاہتی تھی، حالانکہ ہم نے بہت سمجھایا لیکن وہ نہیں مانی۔ کچھ دن پہلے یہ لوگ گھر سے بھاگ بھی گئے تھے، ہم نے جیسے تیسے ان کو پکڑ کر لایا۔ اس کے بعد ہم نے ثانیہ کو، یعنی ہماری میری بیٹی کو ہم نے بہت سمجھایا، اس کے ہاتھ پیر پڑے، لیکن بیٹی تھی کہ مان ہی نہیں رہی تھی۔ اس کا یہی کہنا تھا، بلکہ یہ ضد تھی کہ شادی کروں گی تو وسیم کے ساتھ ہی۔ باپ نے کہا کہ دیکھو بیٹی، ہم قریشی ہیں اور وہ سیفی ہے، ہماری ذات بھی الگ ہے، شادی نہیں ہو سکتی، اور وہ ٹھیک سے دھندا پانی بھی نہیں کرتا۔ لیکن پھر بھی اتنا سمجھانے کے بعد بھی میری بیٹی ثانیہ چھپ چھپ کر اس سے ملنے ہی جاتی تھی۔ یہ بات پورے محلے کو آہستہ آہستہ پتہ ہو گئی اور سب مجھے تانا دیا کرتے تھے۔ جب وہ بھاگ گئی تھی تو ہماری بہت بدنامی ہوئی تھی، لیکن جب ہم نے دیکھا کہ ہماری بیٹی نہیں مان رہی ہے تو ہم نے اس محلے کو چھوڑ دینا ہی ٹھیک سمجھا، اور پھر ہم نے ایک دن وہ محلہ ہی چھوڑ دیا۔ کیونکہ وسیم پڑوسی تھا، ان کے لیے ملنا آسان تھا۔ دور جائیں گے تو ہو سکتا تھا کہ میری بیٹی کا دماغ ٹھکانے پر آ جائے گا، لیکن محلہ چھوڑنے کے باوجود یہ لوگ چھپ چھپ کر ملنے لگے۔ ہمارے رشتہ داروں میں ایک لڑکا ہمیں بہت پسند تھا، جس سے ہم ثانیہ کی شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن ثانیہ تھی کہ مان نہیں رہی تھی۔ اس نے ایک مرتبہ چھت سے کود کر خودکشی کرنے کی بھی کوشش کی تھی۔ پھر آتا ہے 12 اگست 2022 کا دن۔ باپ یہ کہتا ہے گھر میں کہ مجھے جماعت میں جانا ہے، میرا بیگ پیک کر دو، لیکن وہ جھوٹ بول کر گھر سے نکلا تھا۔ وہ دن بھر تو گیا، لیکن رات کو 3 بجے باپ گھر میں آتا ہے اور اپنے بڑے بیٹے کو جگاتا ہے اور بڑے بیٹے کو پورا پلان سمجھاتا ہے۔ دونوں گھر میں آتے ہیں، ثانیہ کو اٹھاتے ہیں۔ بڑا بھائی جس طرح قصائی ذبح کرنے کے لیے پہلے جانور کو زمین پر گراتے ہیں، ٹھیک اسی طرح ثانیہ کی ٹانگ میں ٹانگ ڈال کر اس نے ثانیہ کو زمین پر گرایا، اور باپ نے اپنی سگی بیٹی کے گردن پر چاقو ایسے چلاتا ہے جیسے جانور کو ذبح کیا جاتا ہے، اور تب تک وہ چھری چلاتا رہتا ہے سگا باپ، جب تک ثانیہ کی گردن دھڑ سے الگ نہیں ہو جاتی۔ ہائے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ ثانیہ کا باپ کہتا ہے کہ ہم قصائی ہے، ہمارے پاس چھریاں ہوتی ہی ہے، اور اسی چھری سے ہم نے وہ کام کیا۔ پھر باپ نے آگے کہا کہ میں نے بیٹی کی گردن اور باڈی کو گھر کے نالی کے پاس رکھ دیا تاکہ سارا خون نکل جائے، بہہ جائے۔ جب سارا خون نکل گیا، بہہ گیا، تو ثانیہ کے باپ نے ہی ثانیہ کی لاش اور اس کی گردن کو الگ الگ پوٹلی میں ڈال کر الگ الگ نالوں میں پھینک دیا۔ اس طرح ایک قصائی باپ نے اپنی خوبصورت بیٹی کو یوں ذبح کر دیا، موت کے گھاٹ اتار دیا، اور ایسی دردناک موت دی کہ اللہ ایسی موت کسی کو بھی نہ دے۔ اور ثانیہ کے باپ کا ابھی بھی یہی کہنا ہے کہ جو میں نے کیا وہ صحیح ہے، مجھے کوئی پچھتاوا نہیں ہے۔ اصل میں ویڈیو بہت لمبا ہو گیا، میں اس واقعے پر، اس سچی گھٹنا پر اپنی رائے دینا چاہ رہا تھا، لیکن ویڈیو اور لمبا ہو جائے گا۔ میں نے سوچا کہ اپنی رائے کا میں ایک ویڈیو الگ سے بناؤں گا اسی واقعے پر، لیکن آج آپ نے یہ قصہ سن لیا نا، تو اپنی رائے ضرور دیں۔
کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ اس واقعے پر کیا سوچتے ہیں۔ جب ایسی سچویشن آ جائے، جب ایسے حالات آ جائے تو باپ کو کیا کرنا چاہیے اور بیٹی کو کیا کرنا چاہیے، سماج کو کیا کرنا چاہیے۔ آج آپ کی رائے اور آپ کے کمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے، اور آپ کی کمنٹس ہم پڑھیں گے اور اسی پر ویڈیو بنائیں گے کہ ہماری کیا رائے ہے اور آپ لوگ کیا سوچتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی رائے سن کر بہت سارے لوگوں کی بات سمجھ میں آ جائے اور وہ آنے والی سچویشن کو ہینڈل کر سکیں۔ اس لیے اپنی رائے ضرور دیں۔ ہم آپ کے کمنٹ کا انتظار کر رہے ہیں، بلکہ اور لوگ بھی، ہزاروں لوگ آپ کے کمنٹس پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آپ اپنی رائے ضرور دیں گے۔ السلام علیکم، ماشاء اللہ۔ آپ